वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की सऊदी वली-ए-अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात। पाकिस्तान सऊदी अरब ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने पर इत्तेफाक। कसरे मिना में आमद पर वज़ीर-ए-आज़म का पुरतपाक इस्तकबाल। वली-ए-अहद खुद गाड़ी चलाकर वज़ीर-ए-आज़म को ज़ोहराने में शिरकत के लिए लेकर गए। दोनों रहनुमाओं की एक दूसरे को ईद की मुबारकबाद। वज़ीर-ए-आज़म ने हालिया पाक भारत कशीदगी के दौरान पाकिस्तान की हिमायत और कशीदगी में कमी के लिए किरदार अदा करने पर वली-ए-अहद मोहम्मद बिन सलमान का खुसूसी शुक्रिया भी अदा किया। मुलाकात में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार, वफाकी वज़रा की भी शिरकत। बरादर ममालिक के दरमियान इलाकाई सूरत हाल, अमनो इस्तेहकाम, सरमायाकारी, दिफा और बाहमी ताउन पर तबादला ख्याल भी किया गया। सऊदी अरब के कामयाब दौरे के बाद वज़ीर-ए-आज़म वापस वतन रवाना। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की सऊदी अरब में ईद। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार और वफाकी वज़रा भी हमरा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने उम्रे की सआदत भी हासिल की। ऑपरेशन बुनियान मरसूस की कामयाबी पर सजदा शुक्र अदा किया। वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल के लिए खाना काबा का दरवाज़ा खुसूसी तौर पर खोला गया। दोनों रहनुमाओं की जानिब से नवाफिल भी अदाई किए गए। सऊदी अरब में पाकिस्तानी वफ्द का शानदार इस्तकबाल। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की क़यादत में पाकिस्तान की सिफारती कामयाबियों का मजहर। मकबूजा कश्मीर में तरक्की के दावे फौजी मुहासरे में दब चुके। भारत मकबूजा वादी में आबादी का तनासुब तब्दील कर रहा है। पाकिस्तान ने भारतीय वज़ीर-ए-आज़म के इल्ज़ामात को मुस्तरद कर दिया। तर्जुमान दफ्तर ख़ारिजा से कहा, पहलगाम हमले में पाकिस्तान के मुलव्वस होने के इल्ज़ामात बेबुनियाद हैं। भारत कश्मीर में इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों से आलमी तवज्जो हटाना चाहता है। जम्मू कश्मीर आलमी सतह पर तस्लीम शुदा मुतनाज़ इलाका है। पाकिस्तान कश्मीरी अवाम के हक़ खुदरादियत की हिमायत जारी रखेगा। बैनुल अक़वामी बिरादरी भारत को कश्मीर में जारी जुल्म से रोकने में किरदार अदा करे। सदर ट्रंप ने पाक भारत जंग बंदी का क्रेडिट कोट के कॉलर में सजा लिया। जर्मन चांसलर फ्रेडरिक मर्ज से व्हाइट हाउस में मुलाकात के दौरान भी पाक भारत जंग बंदी में मरकजी किरदार अदा करने की बात दोहरा दी। कहा, फ़ख्र है 2 एटमी रियासतों के दरमियान जंग बंदी कराई। पाकिस्तान में मजबूत लीडरशिप है। पाकिस्तान और भारत दोनों से कहा है, आप गोलियां चलाएंगे तो तिजारत नहीं होगी। कल के दोस्त आज के दुश्मन बन गए। इलॉन मस्क का सदर ट्रंप पर जिनसी स्कैंडल्स में मुलव्वस होने का संगीन इल्जाम। अमेरिकी सदर ने इलॉन मस्क को नशई और पागल करार दे दिया। इलेक्शन में ट्रंप पर अरबों डॉलर लुटाने वाले इलॉन मस्क ने दावा किया, सदर ट्रंप का नाम जिनसी स्कैंडल्स में मुलव्वस बदनाम जेफरी एप्स्टाइन की फाइल में मौजूद है। ट्रंप का नाम फाइल में होने की वजह से दस्तावेज सामने नहीं लाई जा रही। अमेरिकी सदर ने नाशुक्री की इंतहा कर दी। मदद न करता तो ट्रंप इलेक्शन हार जाते। अमेरिकी सदर इलॉन मस्क की तनकीद पर हैरान। अरबों डॉलर के सरकारी मुआहिदे मंसूख करने की धमकी दे दी। कहा, मालूम नहीं था इलॉन मस्क मनशियात इस्तेमाल करते हैं। इलॉन मस्क का ईवी मैंडेट छीन लिया, जिसकी वजह से हर शख्स इलेक्ट्रिक कारें खरीदने पर मजबूर था। इस इकदाम पर इलॉन मस्क पागल हो गए हैं। पाकिस्तान की समत दुरुस्त है। शहबाज शरीफ ने मईशत को बेहतर कर दिया। शहबाज शरीफ की क़यादत में पाकिस्तान ने भारत के खिलाफ जंग जीती। नवाज शरीफ ने ईद की नमाज लंदन में अदा की। कारकुनों से ईद भी मिले। नून लीगी वर्कर्स ने नवाज शरीफ को पार्टी नगमा सुनाया। वक्त कम, मुकाबला सख्त। कुर्बानी के जानवरों की खरीदारी का फाइनल राउंड। मुल्क भर की मवेशी मंडियों में शदीद रश। हर किसी को सस्ते जानवर की तलाश। बैल, बकरों, दुम्बों और ऊंट के रेट कम ना हुए। गाहक कीमतों से परेशान तो व्यापारियों की महंगाई की दुहाई। कराची की नॉर्दर्न बाईपास मवेशी मंडी की इंतजामिया शहरियों पर मेहरबान। मवेशी मंडी आने वाली गाड़ियों से कोई पार्किंग फीस नहीं ली जाएगी। ईद अपनों में मनाने के लिए परदेसियों की वापसी। बस अड्डों पर रश। ट्रांसपोर्टर्स मनमाने किराए वसूल करने के बावजूद ओवरलोडिंग करने लगे। मुसाफिर ख्वार। ट्रेन में सफर करने वालों को भी मुश्किलात। हैदराबाद में रश के बायस ट्रेन की छत पर सफर करने वाले 2 मुसाफिर नीचे गिर गए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल ईद मनाने के लिए हिजाज़ मुक़द्दस से वतन रवाना। सदर आसिफ अली ज़रदारी ईद इस्लामाबाद में मनाएंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी पार्लिमानी वफ़द के हमरा अमेरिका में मौजूद।
چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی ملتان، JUI سربراہ مولانا فضل الرحمان ڈیرہ اسماعیل خان میں نماز عید ادا کریں گے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور بھی عید منانے آبائی علاقے ڈیرہ اسماعیل خان پہنچ گئے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ گڑھی خدا بخش میں نماز عید ادا کریں گے۔ سینئر صوبائی وزیر شرجیل میمن ٹنڈو جام، ناصر حسین شاہ اور اویس قادر شاہ سکھر میں موجود۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کراچی میں سنت ابراہیمی کی پیروی میں قربانی کریں گے۔ عید کے تینوں دن پنجاب بھر میں گرمی کی لہر برقرار رہنے کی پیشگوئی۔ اسلام آباد اور پنجاب بھر میں درجہ حرارت 7 سے 12 ڈگری سینٹی گریڈ تک بڑھنے کا امکان۔ PTMA کے مطابق بعض علاقوں میں شدید گرمی کے باعث گرد و غبار اور تیز ہواؤں کا خدشہ۔ گرمی اور خشک موسمی حالات سے ہیٹ سٹروک اور آبی ذخائر پر پانی کے دباؤ کا بھی امکان۔ سندھ میں 7 سے 12 جون تک ہیٹ ویو کا الرٹ جاری۔ بلاول بھٹو چیئرمین صاحب، انہوں نے ان فورم میں بات کی ہے کہ پاکستان کے اندر یہ امن ہونا چاہیے۔ پوری دنیا میں گیا ہوں، انہوں نے ہمارے بیانیہ کو مانا اور جو انڈیا کا بیانیہ تھا اس کو انہوں نے مسترد کیا۔ پانی اس وقت سب کی ضرورت ہے۔ اگر پانی کے معاملے میں انہوں نے کوئی اقدام کیا، it will be taken as act of war. ہم اس کو جنگ سمجھیں گے۔ بلاول بھٹو کی قیادت میں پاکستانی سفارت مشن نے بھارت کو چاروں شانے چت کر دیا۔ چیئرمین سینٹ سید یوسف رضا گیلانی کہتے ہیں عالمی برادری نے بھارت کا بیانیہ مسترد کر دیا۔ بلاول بھٹو دنیا کے سامنے امن اور پاکستان کا مقدمہ لڑ رہے ہیں۔ امن ہوگا تو ہی خوشحالی آئے گی۔ پانی روکنے کے لیے بھارت نے کوئی قدم اٹھایا تو اس کو ہم جنگ تصور کریں گے۔ سرکاری ملازمین کے لیے خوشخبری، حکومت نے تنخواہوں میں اضافے کی تیاری شروع کر دی۔ آئندہ بجٹ میں 4 تجاویز زیر غور۔ وزارت خزانہ کے ذرائع کے مطابق گریڈ 1 سے 16 تک 30% ڈسپیرٹی الاؤنس دینے کی تجویز۔ گریڈ 17 سے 22 کے ملازمین کے لیے 15% اضافے کی تجویز۔ مہنگائی کے تناسب سے بجٹ میں تنخواہ اور پینشن میں 10% اضافے کا امکان۔ گزشتہ 2 ایڈ ہاک میں سے 1 ایڈ ہاک اضافہ تنخواہوں میں ضم کرنے کی تجویز بھی زیر غور۔ اٹلی کے قومی دن پر کونسل جنرل فیبریزیو بیلی کی جانب سے تقریب۔ خاتون اول آصفہ بھٹو زرداری کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ اور پیپلز پارٹی شعبہ خواتین ونگ کی صدر فریال تالپور کی بھی شرکت۔ سعودی عرب، قطر، ترکی، جاپان، فرانس اور دیگر ممالک کے کونسل جنرلز اور معزز مہمانوں کی بھی شرکت۔ پاکستان کی 44% آبادی غربت کی لکیر سے نیچے چلی گئی۔ 10 کروڑ 79 لاکھ پاکستانی غربت کا شکار۔ پاکستان میں غربت کی سطح 44.7% ہو گئی۔ عالمی بینک کی رپورٹ کے مطابق ملک کی غریب ترین آبادی کی شرح 16.5% ہو گئی۔ اس سے پہلے پاکستان کی 39.8% عوام غربت کی لکیر سے نیچے تھی۔ بجلی کے بل میں آپ پیسے کاٹ لیتے ہیں، امپورٹ میں آپ کاٹ لیتے ہیں، ایکسپورٹ میں آپ کاٹ لیتے ہیں، تنخواہ سے آپ ڈائریکٹ کاٹ لیتے ہیں۔ تو یہ FBR والے کیا کرتے ہیں؟ یہ کرپشن کرتے ہیں۔ 1,000 ارب روپے ایک سال میں یہ کرپشن کرتے ہیں۔ ان کو پالو بھی اور ان کی کرپشن بھی قوم بھگتے۔ حکومت کوئی ریفارم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ IMF سے ڈکٹیشن لینا اور اس کے بعد ہم پر سب کچھ بوجھ ڈال دینا۔ نمائشی اقدامات سے کبھی بھی معیشت ٹھیک نہیں ہوگی۔ آپ کو عام آدمی کو ریلیف دینا پڑے گا، ورنہ یہ معیشت نہیں سدھر سکتی ہے۔ جماعت اسلامی کا 1,25,000 تک تنخواہ داروں کو ٹیکس میں چھوٹ دینے کا مطالبہ۔ حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں تنخواہ دار طبقے کو ٹیکس کے بوجھ میں دبا دیا گیا۔ جاگیردار ملک کو لوٹ رہے ہیں۔ حکومت امریکی صدر کی ذہنی غلام بنی ہوئی ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے امن کے بجائے جنگ کو فوقیت دی۔
ایک تو شدید گرمی، اوپر سے بجلی کی بدترین لوڈ شیڈنگ کے الیکٹرک نے شہریوں کی زندگی اجیرن بنا دی۔ شہر کے مختلف علاقوں میں 15 سے 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کے الیکٹرک کی بد انتظامی سے شہری خار ہو کر رہ گئے۔ لوڈ شیڈنگ کے باعث پانی کی قلت نے عوام کو دوہرے عذاب میں مبتلا کر دیا۔ شہری پوچھتے ہیں ہمیں کس جرم کی سزا دی جا رہی ہے؟ آخر کے الیکٹرک کے معاملات کب درست ہوں گے؟ 12 گھنٹہ لائٹ ہی نہیں ہوتا ہے، یہاں کے عوام بہت پریشان ہے۔ 2 گھنٹے کے فاصلے سے یہاں بتی آتی ہے، صبح 7 بجے شروع ہوتی ہے، رات کے تقریباً 10 بجے تک۔ عید کا موقع ہے گھر کا، مگر ان لوگوں کو کوئی سکون نہیں ہے۔ 14 سے 15 گھنٹے لائٹیں آ رہی ہیں، کبھی کبھار تو 18 گھنٹے بھی آتے ہیں، لیکن بل اپنے وہی آ رہے ہیں۔ سندھ میں ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کرنے والوں کی شامت، ون وے کی خلاف ورزی پر 4 ویلرز کو 1 لاکھ روپے جرمانے کی تجویز۔ سرکاری گاڑی کو 2 لاکھ روپے جرمانہ ہوگا۔ رانگ وے موٹر سائیکل چلانے والے کا 25,000 روپے چالان ہوگا۔ مال بردار گاڑیوں میں کم از کم 5 کیمروں کی تنصیب لازمی قرار۔ کمرشل اور نان کمرشل گاڑیوں کی فٹنس بھی لازمی قرار دینے کا فیصلہ۔ چالان کی عدم ادائیگی پر بیرون ملک سفر بھی نہیں ہو سکے گا۔ وزیر قانون و وزیر داخلہ ضیاء الحسن لنجار کی زیر صدارت اجلاس میں کابینہ کی ذیلی کمیٹی نے ترمیمی قوانین اور رولز کی سفارشات منظور کر لیں۔ حتمی منظوری سندھ کابینہ سے لی جائے گی۔ گیس دھماکے میں جاں بحق سابق وفاقی وزیر عباس خان آفریدی منو مٹی تلے سپرد خاک۔ نماز جنازہ کوہاٹ کی جنازگاہ بابری بانڈہ میں ادا کی گئی۔ عوام کی کثیر تعداد میں شرکت۔ عباس آفریدی گیس دھماکے میں شدید زخمی ہونے کے بعد کھاریاں کے اسپتال میں زیر علاج تھے۔ وزیر اعظم شہباز شریف، نواز شریف اور وزیر اعلیٰ مریم نواز کا اہل خانہ سے اظہار افسوس۔